نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم سبحان الله سبحان الله آج کے اس میلاد شریف کے پروگرام میں مہمان خصوصی جن کا احسن طریقے سے قاری صاحب نے تعارف کرایا آج کے موضوع پر وہ سحر حاصل گفتگو فرمائیں گے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس طرح کی کامل اور مکمل ہستی بنا کر اس دنیا میں بھیجا کہ اس نے تخلیق کا کوئی گوشہ جو ممکن تھا وہ حضور میں موجود ہے اور حسن تخلیق کا کوئی گوشہ اگر حضور میں نہیں ہے تو کائنات میں اس کا کوئی وجود نہیں ہے اگر آپ یوں کہنا چاہیں کہ فلاں حسن ہے مگر حضور میں نہیں تو پھر وہ حسن بھی نہیں فلاں جمال ہے مگر حضور میں نہیں اگر حضور میں نہیں تو پھر وہ جمال بھی نہیں فلاں کمال ہے مگر وہ حضور میں نہیں اگر حضور میں نہیں تو پھر وہ کمال بھی نہیں اس نے تخلیق کا انتہا پر اللہ رب العزت نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دیا ہم بھی حضور کا ذکر رسول کرتے ہیں اور اللہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا ہے مگر ہمارے ذکر کرنے میں اور اللہ کے ذکر کرنے میں فرق ہے جب اللہ اپنے محبوب کا ذکر فرماتا ہے جیسے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرًا تو پھر حضور بلند ہوتے اللہ کے ذکر سے بلندی حضور کو ملتی ہے اور جب ہم حضور کا ذکر کرتے ہیں تو ہمارے ذکر کرنے سے حضور بلند نہیں ہوتے بلکہ ذکر رسول کی برکت سے خود ہم بلند ہوتے ہیں اللہ ہمیں حضور کی محبت